निगाहों का मरकज बना जा रहा हूँ, करप्शन के हाथों लुटा जा रहा हूँ। मेरा हाल भी है हुकूमत के जैसा, खुदा जाने कैसे चला जा रहा हूँ। कोई सूरत हाल नजर नहीं आ रही, हाँ मगर आ रहे हैं वासे चौधरी। देखने वालों, चाहने वालों, आप सबको हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप लोगों के जी? अल्लाह करे, अल्हम्दुलिल्लाह। इधर तो देखो, पायलट हो गए ने। अच्छा जी, मैं कल देखा जहाज उड़ा रहे सन। भाभी लड़ते रहते लड़ते रहते। मैं हया कर भाभी की इज्जत करा कर, ओदे पैरां मंजी डाह के सौन लग पे। ठाकुर साहब का घर बेटा पैदा होया तो रो रहा, तो आवाजा अच करके ना रिकॉर्ड कर रहे ने। अच्छा। मैं क्या है की कर रहे जे? कहते जो वड्डा होगा उन्हें मैं पूछांगा की कह रहे हैं। मेरे ख्याल से वक्त आ चुका है जिस पे मुझे मेहमानों को बुला लेना चाहिए। हमारे पहले मेहमान खास तौर पे इस्लामाबाद तशरीफ लाए हुए हैं, सेनेटर और ताल्लुक है एमकेएम से, जनाब मियां अतीक। और उनका साथ देने के लिए हमारी दूसरी मेहमान एक्टर मोहतरमा दुआ खान। सर आज दोनों ही मेहमान माशाल्लाह बड़े प्यारे और फ्रेश हैं। क्या बात। लेकिन मेरा आज का शेर मेरे प्यारे दोस्त मियां साहब के लिए। क्या बात। कि संभाला होश है जब से मुकद्दर सख्त तर निकला। संभाला होश है जब से मुकद्दर सख्त तर निकला, पड़ा वास्ता जिससे वही जेरो जबर निकला, और हकूमत का नशा उतरा तो तब साबित हुआ मुझ पर। हकूमत का नशा उतरा तो तब साबित हुआ मुझ पर, जिसे कचरा समझते थे सियासत का सफर निकला। कागजा उत्ते लीक लीक के पुठियां सिद्धियां लीकां, कागजा उत्ते लीक लीक के पुठियां सिद्धियां लीकां, होर ध्याने पाइया होइयां ने मैं अंदर दियां चीकां, ते मैं जिदी बेकदरी करके पिछे छड आया सा, अज उसे चंगे वेले नूं रो रो पिया डीकां। हर सांस में तेरा नाम लेकर जिया था, जिया था। हाँ। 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 हर मोड़ पे तूने एक नया जख्म दिया था, दिया था। हाँ। अगर अपने कजन से ही मंगनी करनी थी हिबा। अच्छा। तो मुझसे टच मोबाइल क्यों लिया, लिया था। मियां साहब क्या हाल चाल हैं? अल्लाह का शुक्र है सर। पार्टी एमकेएम और जूतियां पीटीआई वाली? सर हकूमत के एलाई हैं तो कुछ तो फिर हकूमत के साथ चलेंगे ना। तो यानी कि जूतियां एलाई बनने पर मिली आपको? ये एक दोस्त ने दे दी थी और पीटीआई वाले हैं जिन्होंने दी थी। अच्छा। जूतियां पीटीआई ली, वेस्ट कोट मौलाना फजल उर रहमान वाली? नहीं, वेस्ट कोट जी प्राइम मिनिस्टर वाली है। ऐ ख्वाहिश मेरा दादा करदा करदा बीमार हो गया। सर वो तुहाडे दादा सड़ना। तो यानी कि ख्वाहिश है वज़ीर आज़म अली? नहीं, मैंने कहा सॉरी, आप शायद मैं बयान नहीं कर सका, आपने और समझ लिया मकसद है। ये प्राइम मिनिस्टर का फेवरेट कलर। यानी कि आजकल एमकेएम प्राइम मिनिस्टर का फेवरेट कलर पहनती हैं? सर कोई बुराई भी नहीं है। नहीं, मगर ये अच्छी बात है, अगर आप पहनते हैं तो ठीक है, दिल आ गया हुआ है। तो हम तो जो पहले प्राइम मिनिस्टर थे उनके भी फेवरेट कलर पहन लेते थे। अच्छा, ये वैसे कमाल बात है, आप लोग हमेशा हर प्राइम मिनिस्टर का फेवरेट कलर पहन देते हैं। जिथे वो जाते उठे क्यों नहीं जा रहे? नहीं, मिल के आते हैं। बुरी बात है यार। मेरे भाई ने ना, भाई है तो ऐसे करो कि भाइयों के साथ। फेवरेट कलर पा रहे हैं, मैं कहना फेवरेट
میاں صاحب ایسا کیوں آپ کے ساتھ کہ پہلے ملاقات ہے ان کی؟ یہ ماشاءاللہ ہمارے جو ہیں وہ ایک بڑا نامور شخصیت ہیں اور ماشاءاللہ ایک بہت اچھے اداکار ہیں اور ان کے پروگرام آپ کے جو سب لوگ دیکھتے ہیں میں بھی فیملی کے ساتھ دیکھتا ہوں تو ماشاءاللہ لیکن ایک وکھرا انہاں دا ایک وکھرا انداز ہے اچھا جی وکھری تو ڈا انداز تے انہاں دا ملدا ملدا تسی اپنے ہلکے جو ووٹ مانگ دے اپنے محلے دے وچوں سالن مانگ دے شکر ہے میں کوشش کرتا وا کہ تہاڈا انداز ذرا ہور وڈا ہے نا اودے نال نہ ملے تے چنگا ہے ہاں جی میں محلے چ سالن منگدا جی ہن تے میں پتیلی وی نال لے کے آیا جی گڈوان ویسے میاں صاحب یہ کلیئر کرتے چلے کہ کون سی والی ایم کیو ایم ہے آپ کی سر میں تو وہی جو شروع سے ایم کیو ایم ہے اسی میں ہوں آپ کے اس وقت لیڈر کون ہیں خالد مقبول صدیقی خالد مقبول صدیقی صاحب والی ہے کیونکہ بہت سے بیچ میں ہمیں کنفیوژن بھی کریٹ ہوگی ایم کیو ایم کی کون سی والی کس کی ہے نہیں چار چیزیں ہو گئیں دیکھیے میں یہ کہوں گا کہ ایم کیو ایم پاکستان جو مستند ایک ہماری پارٹی ہے الیکشن کمیشن آف ایگزیکٹلی سرٹیفائڈ بائی الیکشن کمیشن آف پاکستان تو اس کے ہی ہم ممبر ہیں پہلے بھی اسی کے ممبر تھے آج بھی اسی کے ممبر ہیں آج بھی اسی کے ممبر ہیں دعا کیا حال ہیں آپ کے میں بالکل ٹھیک آپ کیسے ہیں بالکل ٹھیک ٹھاک آپ نے شو دیکھا ہوا ہے بالکل آپ کو اندازہ ہے کیا ہوتا ہے شو میں بالکل اندازہ ہے تو آپ اس بات پہ آپ نے ان کی طرف کیوں دیکھا کیونکہ ساری زندگی میری طرف کیوں دیکھنا ہے چلیں کس نے کہا ہے آپ سے یہ کہہ رہے تھے آج مجھے پتہ نہیں کیوں واسے بھائی خواہشات پہ تو کوئی پابندی نہیں بالکل خواہش تو کوئی بھی کر سکتا ہے جی جس طرح تسی کیا سی یار کی وزیر اعظم ساڈا ہے وہ تو خواہش اللہ نے پوری کر دیتی عمران خان دی بھی تے ساڈی بھی ویسے آپ ووٹ ڈالتی ہیں دعا ہاں جی میں نے اس دفعہ نہیں دیا تھا کیونکہ مجھے پتا تھا کہ نون لیگ آئے گی نہیں پی ٹی آئی کو میں لانا نہیں تھی چاہتی سوری ٹو سے نہیں نہیں ٹھیک ہے اور لاسٹ ٹائم میں نے دیا تھا نون لیگ کو آپ کو پہلے ہی پتا تھا ووٹ ڈالنے سے کہ نون لیگ نہیں آئے گی نہیں آئے گی کیونکہ حالات نہیں تھے نا ان کے آنے والے کیا مطلب حالات کیا نہیں تھے آپ کے سامنے تھے جس طرح سب پکڑے گئے اندر چلے گئے تو کہاں سے آنا تھا تو جب باہر ہو تب آپ کے خیال میں وہ جیت جاتے ہیں ہاں وہ جیت جاتے ہیں اگر ان کے ساتھ یہ مسئلہ نہ ہوتا تو مسئلہ کیا نہ ہوتا جو ان کے ساتھ مسائل پیدا ہوئے ان کے سارے کیس کھل گئے یہ مسائل ہوئے اس وجہ سے تو ایسے کبھی آپ نے سوچا نہیں کہ اتنا ظلم کیوں ہوا ان کے ہر عروج کو زوال ہے تو یہ زوال کو عروج دوبارہ آئے گا آپ کے خیال میں میرا خیال ہے اچھا تو یعنی کہ آپ بڑی اسٹرانچ نون لیگ کی سپورٹر ہیں وہ بھی نون لیگ سے ہیں وہ بھی نون لیگ ہاں پہلے آنے سے پہلے سنا تھا کہ جی نون لیگ کے سینیٹر ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں کچھ ایسا سنا تھا آپ کہیں میاں صاحب کی وجہ سے تو نہیں ہوئی کہ آپ نے سنا ہو کہ میاں عتیق ہے تو آپ نے کہا میاں ہوگا تو یا گھر میں ہوگا یا نون لیگ میں ہوگا نہیں تھوڑا سا وہ ہیلتھ سے اور ڈریسنگ سے مجھے لگا شاید نون لیگ کے بندے نون لیگ کے بندے ایسے کپڑے پہنتے ہیں ڈریسنگ سے نون لیگ کے لگ رہے ہیں ان کو دیکھو جی میں پکا پنجابی ہوں تے پنجابی نظر بھی آنا چاہیے ہے نا اور پنجابی بھاویں پاکستان دے پنجاب دا ہوئے یا بارڈر تے پار تو پنجاب دا ہوئے پنجابی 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 آپ کی پہلے سینیٹر صاحب سے کبھی ملاقات نہیں ہوئی نہیں اور سینیٹر سے کبھی ویسے ملاقات ہوئی ہے تو کیسا ویسے آپ نے پایا میاں عتیق صاحب کو ایسے ہوتے ہیں سینیٹر اچھا میں مطلب اتنا ڈیپلی کیا بتاؤں گی نہیں نہیں آپ ویسے اوپر اوپر سے بتا دیں اب آپ مجھے خود بتائیں 10-15 منٹ کی ملاقات میں انہیں اتنا پروپر 10-15 منٹ ابھی تو 5 منٹ بھی نہیں ہے میں پیچھے نہیں بیٹھی اچھا پیچھے آپ نے بات چیت شروع کر دی سلام دعا بنتی تھی نا کیا باتیں ہوئی پیچھے نہیں بتاؤں گی پرسنل ہے پرسنل مجھے نہیں سمجھ آئی میاں صاحب نے پیچھے کیا کہ گھبرانا نہیں میں ٹرانسپلانٹ کروائی جا نہیں میاں صاحب یہ ذرا بتائیں تو صحیح وہ تو نہیں بتا رہی آپ نہیں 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 میں بتاتی ہوں کوئی بات نہیں نون لیگ کے حوالے سے بات ہے کیا آپ نے سلام کیا نہیں میں نے سلام کیا آپ نے سلام کیا اور آپ نے کیا کہا کہ آپ نون لیگ سے ہیں بالکل نہیں میں نے سلام کیا اور میں نے حال چال پوچھا اچھا اور پھر انہوں نے کیا حال بتایا اپنا انہوں نے کہا میں الحمدللہ بالکل ٹھیک ہوں اور چال کے بارے میں کیا بتایا چال میں نے پوچھی نہیں آپ کی چال ٹھیک ہے ابھی آپ کے سامنے ہیں واسے بھائی میاں صاحب کتنے پیچھے اتنی کے اندر میں سکس پیک بنائے نے حکومت کی وجہ سے ہو رہا حکومت کو آپ جس جگہ مرضی لے آئے جی تو حکومت کی وجہ سے جو کچھ ہو رہا ہے وہ کسی اور وجہ سے ہو رہا ہے وہ کس وجہ سے ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے جو پہلے ہوتا رہا اگر وہ ویسا نہ ہوتا تو شاید جو آج ہو رہا ہے وہ آج والا بھی مگر جب وہ پہلے ہو رہا تھا جس کے ہونے کی وجہ سے آج جو ہو رہا ہے جناب تو اس پہلے ہونے والے کے ساتھ بھی تو آپ بیٹھے ہوئے تھے
دیکھیں بیٹھنا ایک علیحدہ بات ہے. ویسے کبھی آپ نے یہ نوٹ کیا ہم حکومت میں نہیں تھے؟ میاں صاحب ایک بات بتائیں کہ جب بھی آپ کسی حکومت کے ساتھ ہوتے ہیں وہ اس کے بعد رزلٹ ہمیں ایسا مل جاتا ہے. نہیں نہیں ایسی بات نہیں. نہیں ایسی نہیں ہے. رزلٹ تو پہلے بھی اچھا ملا ہے اب بھی اچھا ہی مل رہا ہے. یہ زبردست ویسے بات ہے کہ ایسا رزلٹ ملے گا. تو انہوں نے اور کوئی بات نہ کی بس انہوں نے صرف اتنا ہی آپ سے بالکل نہیں کی. کوئی آپ نے ڈرامہ وغیرہ دیکھا ہوا دعا کا؟ ایک ایڈوانس کلپ تھا ابھی جو ان کا ایک لڑکا ان کے ساتھ ہے. میں نے انہیں کہا یار بتا تو دو بھائی کون کون سے ڈرامے یہ کرتی رہی ہیں. اچھا مطلب بہت سارے کیے ہوں گے مجھے تو نہیں پتا. ہاں تو آپ نے اسی وقت فوری دیکھ لیا؟ انہوں نے اس کو ایک کلپ وہ جو آتا ہے نا کیا کہتے ہیں پرومو ٹائپ. جی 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 آپ نے ماشاء اللہ اچھی ایکٹنگ کرتی ہیں. کون سے ڈرامے کا؟ مجھے رنگ دے. مجھے رنگ دے اس کی وجہ تو میرا ٹی وی خراب ہو گیا سر. انہوں نے کہا مجھے رنگ دے میں بوری بات تھی. نہیں نہیں اس میں گولی لگی تھی وہ آپ کے ٹی وی سے نکل کے باہر تو نہیں آئی. ہاں جی ادھر چاچے کو لگی ہے وہ تو اللہ نو پیارا پرچا تڑتے ہوا جی. مجھے رنگ دے آپ کا ڈرامہ تھا اس کا آپ نے کلپ دیکھا اور ایکٹنگ شیکٹنگ صحیح کر رہی ہیں. جی تو آپ نے اور ان کو اپنے ڈرامے بتانے تھے. اتنے ڈرامے آپ نے کیے ہوئے ہیں. میں آپ کو آفٹر دی شو اپنے سارے ڈرامے بتاؤں گی. آفٹر دی شو کیوں یہاں بتائیں ہم نے یہ کس لیے اکٹھا کیے ساروں کو؟ مطلب پھر میں ان کو ڈرامے بتاتی ہوں تو آپ ہم سے بات نہیں کریں گے؟ نہیں نہیں میں چپ ہوں آپ بتائیں. نہیں آپ ہم سے بات کریں نا. نہیں نہیں میں آپ چاہتا ہوں کہ آپ ان کو بتائیں ڈرامے یہیں پہ بتائیں. یہ معاملہ یہیں ختم ہونا چاہیے. میں نے بہت سے ڈرامے کیے میں آپ لکھ کے دیتی ہوں ابھی. بہرحال ایسا پرانا ڈرامہ نہ کرنا تھا. کرپشن کرنے والے کم نہ ہوں گے اگر صادق امی حاکم نہ ہوں گے. سیاسی دخل ہو جائے ختم تو ادارے کیسے مستحکم نہ ہوں گے. اگر قانون کی ہو بالادستی جرائم قائم و دائم نہ ہوں گے. سچی گل آ پورے 13,000 ہی آ گئے. کتنے؟ 13,000 پورے. ویلکم بیک ٹو مذاق رات. دعا یہ بتائیے آپ نے ویڈیو میں کام کیا تھا چنا ندیم عباس کا پھر سہرا ندیم عباس کا. تو کیا ندیم عباس رونے والا کے علاوہ کسی کی ویڈیو میں آپ کام نہیں کرتی؟ ویسے کہ دونوں ساتھ ہی لائن اپ ہو گئے تھے. ایک کے ساتھ ایک فری ملا. ان کے سیٹ میں کھانا بڑا اچھا ملا تھا. تو آپ کھانے کی بات کرتی ہیں تو مجھ سے رابطہ کریں. میرے ابو تو اپنا ہوٹل ہے. میں نان چنے نہیں کھاتی. نان چنے نان چنے کا نہیں کھاندے تو سی وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نان کے لو نہیں کھاندی. سنا ہے کہ آپ بڑے ٹیک سیوی بھی ہیں اور آپ کو شوق بھی بہت ہے ٹیکنالوجی کے ساتھ وابستگی رکھنے کا. بڑے ایپس ہیں آپ کے فون کے اندر. کیا یہ بات سچ ہے؟ دیکھیے جی واٹ آئی بلیو از دس کہ آنے والا دور ڈیجیٹلائزیشن کا ہے اور ہمارے یہاں ڈیجیٹل ٹریڈ بہت سپیڈ سے آئے گی. انادر جسٹ 2 ایئرس 2 سال میں ڈیجیٹلائزیشن اتنی زیادہ ہو جائے گی. میں آپ کے کیمرے کی وساطت سے کہوں گا کہ جو لوگ بھی جہاں پر ہیں انہیں چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اس موبائل کا استعمال کریں تاکہ وہ اس کو اپنے روزگار کے لیے اپنے آنے والے وقت کو بہتر بنانے کے لیے نالج حاصل کرنے کے لیے کاروبار میں بہتری لانے کے لیے ٹیکنالوجی یوز کریں. ویسے اس کے کافی فائدے ہیں اس کے ساتھ ساتھ کچھ نقصانات بھی رہے ہیں اور آج کل آپ کی حکومت کو بھی بڑے نقصان ٹک ٹاک کی صورت میں پے در پے حملے پیش آ رہے ہیں. نہیں سر وٹ آئی بلیو از دس دیکھیے چاہے ٹک ٹاک ہو یا لائکی ہو. آپ کے پاس لائکی بھی ہے؟ یا آئی ہیو جی دس از لائکی. واہ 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 وچ از دی لیٹسٹ. تم پروگرام کرنا ہے جی کہ فون بیچنا ہے جی؟ اپنی فیملی کے لیے کوئی کلوز سرکل آف فرینڈز. اچھا اس میں ویسے انسٹاگرام پہ فیس بک پہ میرے انسٹاگرام پہ بھی ہیں. جی جی بالکل. اور اسنیپ چیٹ پہ بھی میں اسنیپ چیٹ پہ آلموسٹ میں ڈیلی ہی ایک دو دفعہ کوئی نہ کوئی پکچر لگاتا ہوں اور وہ فریم وہ جو فلٹر ہیں وہ لگا کے. جی سارے فلٹر لگا کے وہ بلیوں والے فلٹر زبان باہر آ رہی ہے. یا ایگزیکٹلی وہ بھی وہ کان لگے ہوئے وہ اینک لگی ہوئی آل اوور دی فلٹر. یہ مقصد ہے صرف چاند تے ہی رہ گیا جانا باقی ہر کام کر رہے ہیں. وہ بھی اگر سانو جانا اللہ دے لکھیا ہوئے گا تو چلے جائیں گے چاند تے بھی کیڑے. مگر نہیں بٹ دس از ویری انٹرسٹنگ. تم یہ سب ٹک ٹاک. سر دی ریزن از میں اللہ کی مہربانی سے ایم اے سیلف میڈ مین سٹارٹڈ وِد سکریچ. 12 کمپنیاں ہیں میری 2500 امپلائیز ہیں اینڈ
I'm the most active person in my organization just because of this technology. Wow. Mian sir, Instagram pe bhi aap hain, to kis kis ko follow kar rahe hain? Sir, depend karta hai ke matlab hai wo celebrities ko kar rahe hain? Kam kar rahe hain. Lekin mere matlab main kuch apne circles hain hamare uske mutabik. Aap hain Instagram wagaira pe hongi yakeenan? Haan bilkul. To ye aap inko kahe na ke aapko follow kare. Aap keh dein aapki shayad maan. Nahi, aapke saath baithe hue hain, wo aapki manenge, meri kyun manenge? Aapke saath zara samne aankhon mein aankhon. Aap bataye, aap TikTok use karti hain. To aap unhe kahe TikTok pe to follow kare aapko. Hey, मैंने ना रिजेक्ट किया होता है, तरले ना करने पे. अच्छा, आप मुझे टिकटॉक पे फॉलो करेंगे? फिर मैं आपको रिजेक्ट नहीं करूंगी. मैं तो तुसी हुक्म कर दे, मैं तुम मल्ले तिकर फॉलो करना है. मगर वैसे आप चाहेंगे कि मियां साहब फॉलो करें टिकटॉक पे? अगर करेंगे तो इट्स ऑनर फॉर मी. सर देखे वो कह रही हैं, जरूर कर लेंगे. इट्स ऑनर फॉर मी, कर लेंगे. इंस्टाग्राम का हैंडल बता दीजिए उनको. अच्छा, वो ऐसा है कि वो पब्लिक में नहीं है, पर्सनल है. तो जब ये करेंगे तो अगर मैं नाम फिर ध्यान से पढ़ूंगी तो अगर अभी कर देंगे तो मैं जल्दी कर लूंगी. अभी ये हो सकता है. वाह वाह, वो कह रही है कि आप करेंगे. वैसे पर्सनली वो फैंस को नहीं आने देती वहाँ पे, लेकिन आप कर सकते हैं. ये आपका जो एक शहर है, ये इसमें सब लोग इसी इतनी जल्दी गिरफ्तार हो जाते हैं. कौन सा शहर? आप कभी गिरफ्तार हुए किसी के शहर में? नहीं, आपने तो अपना एक वो शहरिस्तान बनाया हुआ है. सर मैं तो बन रहा, मगर एक्चुअली मैं क्या, इतने लोग आसानी से हो जाते हैं मेरे सब पर्सनैलिटी की ताब नहीं ला पाते और एकदम कहते हैं कि अगर आई बिलीव इज दिस के सच में बहुत ताकत. दुआ, बातें कैसी लग रही हैं आपको मियाँ साहब की? बहुत अच्छी. बहुत अच्छी ना मियाँ साहब? ये है चंद है वो दसो. My life plan. Oh my God! Because of winter. Why? Winter te meri zindagi te bara round hai. Acha. Sardi lagdi hai na? Huh? Te main bimar ho jana. Bimar. Yes. You remember last winter se Imran Khan saab ne meri siyasi imdad ki thi si. Huh? Mainu char kurkuriyan. Huh? Te ek unna da husband ditta si. ਉਹ ਹਸਬੈਂਡ ਤੇ ਮੱਲੇ ਚੋਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਡਨੈਪ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਬਾਕੀ ਦੋ ਸੌਂਕਣਾ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਲੜ ਲੜ ਕੇ ਤੇ ਫਵਾਟ ਪਾ ਗਈਆਂ ਸਿਆਸੀ ਇਮਦਾਦ ਆਪਣੀ ਮੌਤ ਆਪ ਹੀ ਮਰ ਗਈ ਤੇ ਮੇਰਾ ਤੇ ਹੁਣ ਕੋਈ ਕਾਰੋਬਾਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਈ ਵੈਂਟ ਟੂ ਦਾ ਚੇਅਰਮੈਨ ਆਫ ਪੋਟਰੀ ਫਾਰਮ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਅੰਡਿਆਂ ਦੀ ਤਹਿਸੀਲ ਦੇ ਦਿਆਂਗਾ ਤੇ ਇੱਕ ਚਿੰਗ ਚਿੰਗ ਲੈ ਲੈ ਚਿੰਗ ਚਿੰਗ ਉਹ ਮੇਰੇ ਮੱਲੇ ਚ ਇੱਕ ਚਿੰਗ ਚਿੰਗ ਖਲੋਤੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਮੈਂ ਸੌਦਾ ਕਰ ਲਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਨਵੀਂ ਹੈ ਉਹਦੀ ਬਾਡੀ ਟਾਇਰ ਸੀਟਾਂ ਤੇ ਇੰਜਨ ਚੇਂਜ ਕਰਾਣਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ₹13,000 ਦੇਣਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਸੇ ਆਪ ਬੈਸਟ ਟਾਈਮ ਪੇ ਆਏ ਹੈ ਮੈਂ ਬਸ ਸੈਨੇਟਰ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਹੋਏ ਹੈ ਮੀਆਂ ਅਤੀਕ ਸਾਹਿਬ ਟਰਾਈ ਕਰ ਲੈ ਅੱਜ ਦਿਸ ਗਾਇ ਯੈਸ ਨਹੀਂ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਲੱਗਦਾ ਕੋਈ ਸ਼ਰੀਫ ਆਦਮੀ ਨੇ ਯੈਸ ਇਦਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੈਲਪ ਕਰਦੇ ਨੇ ਵੋਟਾਂ ਪਾਓ ਵੋਟਾਂ ਪਾਓ ਇਹ ਵੋਟਾਂ ਪਾਓ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਵੋਟਾਂ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਪਾਓ ਸੈਨੇਟਰ ਐਮ ਕਿਊ ਐਮ ਸੇ ਓਹ ਆਈ ਲਵ ਐਮ ਕਿਊ ਐਮ ਚੋਰੀ ਜਮੀਲ ਸਤਾਰ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਆਏ ਸਨ ਫਾਰੂਕ ਸਤਾਰ ਫਾਰੂਕ ਸਤਾਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਜ਼ਨ ਨੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਲੈਬੋਰੇਸ਼ਨ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਗੁੱਡ ਉਹ ਜਦੋਂ ਆਏਗਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਬਣੇਗਾ ਨਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਣੇਗਾ ਨਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਇਜ਼ ਅ ਗੁੱਡ ਗਾਏ ਦੇਖਿਆ ਜੇ ਐ ਹੁੰਦਾ ਦਿਲ ਚ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋਵੇ ਪੂਰੇ 13,000 ਹੀ ਆ ਗਏ ਕਿੰਨੇ 13,000 ਪੂਰੇ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਕੇ ਸਾਥ ਟੌਕ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਔਰ ਯਹਾਂ ਯੇ ਟਿਕਟੌਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ
ਅੱਗ ਬਗੋਲਾ ਹੋਏ ਸਨ ਹੰਜ ਮੂੰਹ ਲਾਲ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਫਗੀ ਚ ਬੋਲੇ ਨੇ ਯਾਰ ਘਬਰਾ ਗਿਆ ਡਰ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਔਸਾਨ ਖਤਾ ਹੋ ਗਏ ਕੱਢਿਆ ਡਾਲਾ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਬਣੀ ਗੱਲ ਅੱਗੂ ਗੁੱਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਟੇਬਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੱਥ ਮਾਰ ਰਹੇ ਕਿਆ ਹੋਇਆ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੀਆਂ ਅਫਜ਼ਲ ਨਿਰਗੋਲੀ ਕਿਆ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ ਕਿਆ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਰ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਜ਼ੁਕਾਮ ਔਰ ਬੁਖਾਰ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਡੋਂਟ ਬੀ ਫਜ਼ੂਲ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਓਕੇ ਇਹ ਕਿਆ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਕੇ ਸਾਥ ਟਾਕ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਅਮਰੀਕਾ ਕੇ ਸਾਥ ਟਾਕ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਈਰਾਨ ਕੇ ਸਾਥ ਟਾਕ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਚਾਈਨਾ ਕੇ ਸਾਥ ਟਾਕ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਅਥੋਪੀਆ ਕੇ ਸਾਥ ਟਾਕ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਔਰ ਯਹਾਂ ਇਹ ਟਿਕ ਟਾਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਵਾਹ ਇਹ ਵਾਹ ਬੜੇ ਗੁੱਸੇ ਸਨ ਰਿਐਂਕਰਨ ਮੈਂ ਤੇ ਆਪ ਘਬਰਾ ਗਿਆ ਅੱਛਾ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਗੈਟ ਆਊਟ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ ਮੇਰੇ ਤੇ ਕੰਨ ਬੰਦ ਹੋ ਗਏ ਬਸ ਠੀਕ ਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੀਆਂ ਅਤੀਕ ਸਾਹਿਬ ਸੈਨੀਟੋਰੀਅਮ ਸੈਨੀਟੋਰੀਅਮ ਨਹੀਂ ਸੈਨੇਟਰ ਹਾਂ ਸੈਨੇਟਰ ਹਾਂ ਬੜੇ ਨਾਈਸ ਮੈਨ ਫਰਮ ਕਰਾਚੀ ਯੈਸ ਐਮ ਕਿਊ ਐਮ ਯੈਸ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਰ ਦੌਰੇ ਚ ਹਕੂਮਤ ਚ ਰਹੇ ਯੈਸ ਘਰ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਵੇਂ ਆਏ ਮਹਿਮਾਨ ਹੈ ਬੁਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਬਾਤ ਅੱਛਾ ਮਹਿਮਾਨ ਤੇ ਮੰਗਾਓ ਰੋਟੀ ਛੋਟੀ ਔਰ ਲਿਆ ਡਾਲਾ ਫਿਲਹਾਲ ਸਿਰਫ ਕਾਫੀ ਹੈ ਫਿਲਹਾਲ ਕਾਫੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਚਲੋ ਇਹਨੇ ਕਾਫੀ ਹੈ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਭਾਬੀ ਹੋਰੀ ਹੈ ਭਾਬੀ ਹੋਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਭਾਬੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਭਾਬੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਇਹ ਉਹ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਤੇ ਕੈਨ ਆਈ ਹੈਵ ਅ ਵਨ ਫੋਟੋ ਪਲੀਜ਼ ਸਰ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਥਾਣੇ ਚ ਲਾਣੀ ਹੈ ਸਿਆਸਤਦਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਅਸੀਂ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਜੀ ਯਾਦਾਸ਼ਤ ਵਾਸਤੇ ਅੱਛੀ ਹੁੰਦੀ ਸਨ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਕਿਉਰਟੀ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਆਪਣਾ ਮੈਡਮ ਜੀ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਓ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅੱਗੇ ਹੋ ਕੌਣ ਥੇ ਜੋ ਕਿ ਪ੍ਰਿੰਸ ਕਿਤਨਾ ਕਰੀਬ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਮਤਲਬ ਸਦਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇੱਕ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਅੱਛਾ ਚਲੇ ਅਭੀ ਇਹ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਸਦਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੋ ਉਹ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਤੋਂ ਬਚ ਗਿਆ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਵੀ ਬਚ ਗਿਆ ਹਾਂ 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 ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਪੰਜਾਬ ਵਜ਼ੀਰ ਫਾਈਨਲੀ वेलकम बैक टू मज़ाक रात। जी अजीब गरीब क्या है जी आज की अजीब गरीब खबर ये है कि अमेरिका की एक कंपनी ने ऑटोमेटिक कचरे के डब्बे तैयार कर लिए हैं जो कि खुद चलते हैं और इनमें पहियों और मोटर के साथ साथ सेंसर्स भी लगे होते हैं जो कि मोबाइल फोन ऐप के जरिए काम करते हैं और इसी वजह से ये कचरे के डब्बे खुद कूड़ा उठाते हैं यानी डब्बा खुद कूड़ा लेने आया करेगा सर डब्बा बैल दिया करेगा घर दी अंदरों आवाज आनी कौन बाजी मैं कूड़ा लेना आया डब्बे ने कहना करना बाजी जो जूस वाले डब्बे इन्हों का पटाका मार के डब्बे सुटिया करो जगह ज्यादा मल देना और जिस दिन घर में कूड़ा ही ना हुआ तो उस डब्बे नू दूसरे डब्बे वाले शर्मिंदा करेंगे बाजी आज तो दिहाड़ी नहीं लगी वेले आ तेनू रिश्ता कितों मिलना ही सर 2020 है हमारा कुछ सवाल पूछूंगा आपसे सात ऑप्शंस दूंगा दो आपको कहीं पे आपको लगे कि आप जवाब नहीं दे पा रही या नहीं देना चाह रहे तो आप हमारे जनरल नॉलेज के सेगमेंट में जा सकते हैं तो कॉन्सेप्ट यह है कि जवाब देना लाजिम है या इस तरफ या फिर जनरल नॉलेज में तो पहले आप में से कौन खेलना चाहेगा दुआ और ये बताइए आधी रात का वक्त आपके फोन के अंदर सिर्फ एक कॉल करने का बैलेंस मौजूद शदीद बोर हो रही हैं आप वो एक कॉल आप किसको करेंगी बोरियत किल करने के लिए ऑप्शंस आपके पास जो हैं वो हैं जनाब मौलाना फजल रहमान और अल्ताफ हुसैन अल्ताफ हुसैन कोई खास वजह क्योंकि उन्हें मैं ये कहूंगी कि पाकिस्तान आए और जरा लोगों को फेस करें आके ओहो उनको कहेंगी पाकिस्तान आए और लोगों को फेस करें फिर उन्होंने कहना मैं इधर ही खुश हूं दुआ ये बताइए मैडम कि मजबूरी के तहत एक तस्वीर बड़ी सी फ्रेम करा के आपको अपने घर में लगानी है रोज सुबह आप उठेंगे आपकी नजर उस बड़ी जायंट साइज तस्वीर पर पड़ेगी वो तस्वीर इनमें से आप किन की देखना चाहेंगी ऑप्शंस आपके पास जो हैं वो है राणा सनाउल्लाह और फयाजुल हसन चौहान दोनों की नहीं आप जनरल नॉलेज पे जाना चाहेंगे क्या हाँ। जनरल नॉलेज पे जाना चाहती हैं वो मुझे ये बताइए मैडम पाकिस्तान का कौमी तराना पहली मर्तबा कब प्ले किया गया था रामायण के बाद ही होगा मगर नहीं मैं इस पे तो नहीं जा सकता मुझे आपको एक बताना पड़ेगा ऑप्शन देंगे आप मुझे नहीं लाइफ लाइन नो लाइफ लाइन नथिंग एल्स
آپ چاہیں تو سوال واپس جا سکتی ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب کی تصویر دیکھنا چاہتی ہیں. وہ ٹائٹینک پر جانے کا وقت, دو وی آئی پی پاس آپ کے پاس, ایک آپ کا اپنا, دوسرے پہ آپ کسی اور کو ٹائٹینک پہ لے کے جا سکتی ہیں. وہ دوسرے وی آئی پی پاس پر ٹائٹینک پر کس کو ساتھ لے کے جانا چاہیں گی؟ آپشنز آپ کے پاس جو ہیں وہ ہیں میاں عتیق اور قیصر پیا. تھوڑا گندا کوئی خاص وجہ ڈبونا نا. یہ بتائیے ڈوبتی کشتی میں سوار ہیں, دو لائف جیکٹس آپ کے پاس ہیں, ایک آپ کا اپنا, دوسرا دیکھ کے آپ کسی کی جان بچا سکتی ہیں. وہ دوسری لائف جیکٹ دیکھ کر آپ کن کی جان بچانا چاہیں گی؟ آپشنز آپ کے پاس جو ہیں وہ ہیں پرویز کھٹک, جناب قائم علی شاہ اور جناب عثمان بزدار. قائم علی شاہ. کوئی خاص وجہ؟ مطلب ریسنٹ میں نے دیکھا تھا, مطلب مجھے اس سے پولیٹکس سے اتنا نہیں پتا, لیکن میں نے دیکھا تھا کہ کراچی میں کافی جگہ جیسے گندگی تھی, یہ وہ, تو وہ سروے کر رہے تھے, دیٹس وائی مجھے لگتا. نہیں نہیں وہ قائم نہیں, وہ مراد علی شاہ. تو قائم علی شاہ کو میں نہیں, آپ کو ویسے بوزدار کا پتا ہے؟ وہ جو ابھی جن کی پکچر آئی تھی جو یوں دیکھ رہے تھے انگریز, وہ جو آئی تھی باہر سے اس کو یوں دیکھ رہے تھے, بلکہ انہوں نے مٹھائی منڈی ہے کہ میں پہلی بار انگریز دیکھے نے. آپ لاہور میں رہتی ہیں, آپ کو عثمان بزدار صاحب کا علم نہیں ہے؟ ہے, مطلب وہ آپ سے ہی پہنچی کہ وہ ان کی تصویر تھی جس میں وہ پرنس کو یوں کر کے دیکھ رہے تھے. تو وہ کون تھے جو کہ پرنس کے اتنا قریب پہنچ گئے؟ آپ کے خیال میں کون ہوں گے؟ صدر ہے نا ہمارے. صدر کدھر کے؟ لاہور. مطلب اوور آل صدر ہے وہ ہمارے. اوور آل صدر پاکستان کے صدر ہے عثمان بزدار. ٹھیک ہے. علوی صاحب فارغ. علوی صاحب کون ہے؟ نہیں صدر تو وہ ہے. ہاں تو پھر یہ کون ہے؟ پرنس ولیم کتنے قریب تھا؟ یہ ہے ہمارا. تھوڑے سے آپشن دے دینا. کیا کیا آپشن کیا دوں؟ مطلب صدر بھی نہیں ہے, وہ وزیر اعظم بھی نہیں ہے, ایک اور ہوتا ہے نا. اچھا چلے اب یہ مزیدار ہو گیا. ایک آدمی صدر بھی نہیں ہے, وزیر اعظم بھی نہیں ہے, تو وہ وزیر اعظم تو بچ گیا. وزیر اعظم بھی بچ گیا. ہاں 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 وزیر اعلی پنجاب. وزیر عثمان بزدار صاحب آپ کو بہت بہت مبارک ہو, آپ ابھی ابھی وزیر اعلیٰ پنجاب بن چکے ہیں. جی میاں صاحب لفٹ میں انٹر ہوئے ہیں, تین لوگ موجود ہیں, ایک کے ساتھ سیلفی, ایک کو ہے کرٹسی میں اسمائل اور ایک کو کہیں گے کہ آپ کا فلور آ گیا ہے. آپشنز آپ کے پاس جو ہیں وہ ہیں مریم اورنگزیب, عائشہ گلیلئی اور ریحام خان. تو سیلفی کس کے ساتھ ہے؟ سیلفی مریم. مریم اورنگزیب کے ساتھ. اسمائل کن کو دے رہے ہیں؟ میرے خیال میں عائشہ گلیلئی کو. عائشہ گلیلئی. اور کن کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کا فلور آ گیا ہے؟ ریحام ہی بچی ہیں, انہیں کہیں گے جی. ریحام خان صاحبہ کو کہا جائے گا کہ آپ کا فلور آ گیا ہے. سر یہ بتا دیجئے ٹائٹینک پر جانے کا وقت, دو وی آئی پی پاس آپ کے پاس, ایک آپ کا اپنا, دوسرے پہ کسی اور کو ساتھ لے کے جا سکتے ہیں. وہ دوسرے وی آئی پی پاس پر ٹائٹینک پر اپنے ساتھ آپ کن کو لے کے جانا چاہیں گے؟ آپشنز آپ کے پاس جو ہیں وہ ہیں محترمہ شیریں مزاری اور دعا خان. میرے خیال میں میں انہیں کو لے جاؤں گا. کیوں میاں صاحب؟ اینی ریزنز؟ مطلب یہ چانس شاید اسی وقت ملے گا. شیریں مزاری صاحبہ کے ساتھ تو کبھی بھی جا سکتے ہیں. مجبوری کے تحت ایک تصویر بڑی سی فریم کرا کے میاں صاحب گھر میں لگانی ہے, روز صبح آپ کی نظر تصویر پڑے گی. وہ تصویر ان میں سے کن کی ہونی چاہیے جس کو آپ دیکھیں روز صبح اٹھتے ہی؟ آپشنز ہیں فاروق ستار اور مصطفیٰ کمال. مصطفیٰ کمال. مصطفیٰ کمال کی تصویر کمال دکھائے گی. ٹھیک ہے سر, ڈوبتی کشتی میں سوار, دو لائف جیکٹس آپ کے پاس, ایک آپ کا اپنا, دوسرا دے کر آپ کسی کی جان بچا سکتے ہیں. وہ دوسری لائف جیکٹ دے کر آپ کس کی جان بچانا چاہیں گے؟ آپشنز آپ کے پاس جو ہیں وہ ہیں جناب الطاف حسین اور دعا خان. الطاف حسین. الطاف حسین صاحب کی جان بچے گی. دعا شوق میں چلی گئی ہیں اس بات کے اوپر, کیوں آپ اتنے شوق میں کیوں ہیں؟ مجھے پانی سے نہیں نا مرنا. اوئے ہوئے ان کو تو آپ نے ڈرا دیا, اب آپ بتائیں اپنی وجہ. کچھ بھی ہے, اگر انسان کو زندگی میں احسان کا بدلہ اتارنے کا موقع ملے تو وہ موقع چھوڑنا نہیں چاہیے. واہ واہ. میں ان کا احسان مند ہوں اس لیے. بہت اچھا, تھینک یو سو مچ بینگ آن دی شو. آنر جی, تھینک یو ویری مچ, آپ کا, آپ کی ٹیم کا. اور میں ایک چیز ضرور کہوں گا کہ ماشاءاللہ میں, میری فیملی آپ کو, آپ کی ٹیم کو, آپ کے مہمانوں کو بڑے خوشی سے, بہت ہی چاہت سے دیکھتے ہیں. وہ تو ہمیں پتہ چل گیا جس طرح ہم نے دیکھا تھا. میں تو ان کی بات کر رہا ہوں. آپ نے کہا مہمانوں کو. دعا آپ کا بہت بہت شکریہ. بیسٹ آف لک فار یور کیریئر ایز ویل. آن بھائی خاص مہمان ہیں تو پھر آئے نظر آپ.